वेलकम बैक। लाहौर के इलाके ग्रीन टाउन में कत्ल का अंदोहनाक वाक़या पेश आया है। कातिल ने वालिदैन और बहन समेत 6 अफराद को मौत के घाट उतार दिया। कत्ल होने वालों में मुलजिम का भांजा, खाला सास और एक करीबी रिश्तेदार भी शामिल है। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। इस वक्त हमारे नुमाइंदे बाबर खान जाए वक़वा पर ही मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। जी बाबर। जी, लाहौर के इलाका ग्रीन टाउन में सुबह के वक्त इंतहाई वाक़या पेश है जब एक ही घर में 4 अफराद को फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया, जबकि एक दूसरे घर में भी जो एक शख्स है उसे भी फायरिंग करके कत्ल किया गया। ये वो घर है जहाँ पर 4 लाशें घर से मिली हैं, जिसमें एक मुलजम जो है आबा, जिसे गिरफ्तार पुलिस ने किया है, उसका वालिद है, एक वालदा है, एक बहन है और एक भांजा है। मुलजम ने ये वारदात करने के बाद पुलिस के मुताबिक दूसरे मुकाम पर जाकर अपनी खाला सास है उसको भी फायरिंग करके कत्ल किया। वारदात की इत्तला मिलते ही पुलिस की टीमें यहाँ पर मौका पर पहुँच गई। पुलिस ने मुलजम को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस का ये कहना है कि मुलजम जो है आज के नशे का आदी है और जायदाद के तनाज़ा पर उसने ये कत्ल किया। पुलिस का कहना है ये कहना अभी कबल वक्त है कि मुलजम अकेला था या कि मुलजम के साथ कोई मजीद साथी भी हैं। इत्तला मिलते ही यहाँ पर जीजो कारब चीखो पुकार करते हुए यहाँ पर पहुँच गए। कराहम बर्पा हो गया। यहाँ पर सफ़े मातम बिछा हुआ है और पुलिस की टीमें भी यहाँ पर मौजूद हैं। जी। और आज़ाद कश्मीर असम्बली में नए वज़ीर आज़म के इंतखाब की तहरीक कसरत राय से मंजूर। तहरीक की मंजूरी के वक्त ऐवान में अपोजिशन का एहतजाज और अपोजिशन लीडर चौधरी लतीफ़ ने कहा कि नए वज़ीर आज़म के इंतखाब की कार्रवाई आइन और रूल्स के ख़िलाफ़ है। सरदार रज़ा हमारे साथ हैं, आगाह कीजिए इस हवाले से। जी बिल्कुल, आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली का इजलास इस वक्त जारी है, जिसमें ये फैसला होने जा रहा है कि क्या आइन को मअतल करके जो तहरीक अदम एतमाद के लिए बुलाया गया आइन था, उसको अब वोटिंग के जरिए नए कायदे ऐवान का इंतखाब होना है। यह जारी ताहम अपोजिशन की जानिब से काफ़ी एहतजाज यहाँ पे किया गया और उनका ये कहना है कि ये गैर कानूनी इजलास मुनक्कद किया जा रहा है। इस इजलास को फौरन ख़त्म किया जाए और नया इजलास जो है कायदे ऐवान के लिए उसे जो है वो तलब किया जाए और उसमें प्रॉपर आइनी तरीके से जो है वो एक प्रोसेस करके नए कायदे ऐवान को जो है वो मुंतखब किया जाए। इसके साथ मैं आपसे ये शेयर कर दूं कि स्पीकर असम्बली जो है उनका ये कहना है कि ये आइन की ये प्रैक्टिस जो है पहले भी माजी में हो चुकी है, इसलिए हम आज वोटिंग के जरिए अपने नए कायदे ऐवान को जो है वो उसको मुंतखब करने जा रहे हैं। सरदार रज़ा खान आगाह कर रहे थे, आप शुक्रिया। आज़ाद कश्मीर में वज़ीर-ए-आज़म के नामज़द तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार सरदार तनवीर इलियास कहते हैं दुनिया भर में जमहूरी पार्टियां अपने अंदर तब्दीलियां लाती हैं, मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ अदम एतमाद इतनी बड़ी बात नहीं। स्पीकर के पास असम्बली के मामलात के इख्तियारात हैं, जो भी होगा आइन और कानून के मुताबिक होगा। ये चूँकि जो असम्बली से मुतल्लिक चीज़ें वो स्पीकर साहब ही उसके मुतल्लिक फैसले, लेकिन ये सारी चीज़ें जो है ना हमारे आइन और जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर प्रोविजन है उसके मुताबिक ही होंगी। मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ अदम एतमाद लाना पड़ा, तो क्या ऐसे मुहर्रिकात है, इतनी उजलत क्यों की गई? हम ये समझते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसका राइट्स है कि पार्टी के अंदर से तब्दीली लाए, उसकी मर्जी कमान का फैसला है। वजूहात क्या बनी? ये सारी दुनिया में जहाँ पे जमहूरियत होती है उसमें असम्बली के अंदर ये चीज़ें जो है ना ये उसका हिस्सा है, ये इसके अंदर कोई ऐसी कानूनी बात नहीं। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करने से रोकने की दरख्वास्त रजिस्ट्रार हाई कोर्ट ऑफिस ने बेंच तश्कील दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वकील की पीर को समाअत की इस्तदा मंजूर कर ली। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतहर मिनल्लाह पीर के रोज़ समाअत करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डिप्टी स्पीकर का कौमी असम्बली इजलास ताख़ीर से बुलाने के खिलाफ समाअत। अदालत ने वफाक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी और सेक्रेटरी कौमी असम्बली को नोटिस जारी कर दिए। समाअत के दौरान दरख्वास्त गुजार वकील ने कहा कि 16 अप्रैल को कौमी असम्बली इजलास बुलाकर 22 अप्रैल तक मुलतवी कर दिया गया। 16 अप्रैल के इजलास में डिप्टी स्पीकर को हटाने का कोई एजेंडा शामिल नहीं। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि जो रूल में नहीं है उसमें नहीं जा सकते, अगर नोटिस कर लें तो उस वक्त तक 22 तारीख गुजर जाएगी। वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच ने डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को मुअत्तल किया। अजहर सिद्दीक केस में वाज़े किया अदालत कहाँ मुदाखलत कर सकती है। जस्टिस बाबर सत्तार ने इस्तफसार किया कि क्या डिप्टी स्पीकर अपने हटाने का एजेंडा भी जारी कर सकता है। चीफ जस्टिस ने कहा कि आपके पास कोई ग्राउंड नहीं है, हम ऐसे कोई ऑर्डर नहीं दे सकते। पार्लियामेंट की इज्जत का ख्याल रखें और 22 तारीख इजलास के लिए मुकर्रर है। पार्लियामेंट की बेतौकीरी बहुत हो गई है। अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए समाअत 22 तारीख तक के लिए मुलतवी कर दी।
वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील की समाअत। अदालत ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब को इंतखाबात के लिए इंतजामी मुआवनत की हिदायत कर दी। आबिद खान आगाह कीजिए। जी बिल्कुल जी, वज़ीर आला पंजाब के इलेक्शन और डिप्टी स्पीकर के इख्तियारात मुअत्तल किए जाने के खिलाफ जो है वो अपील, इंट्रा कोर्ट अपील की समाअत जारी है और अदालत ने IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब को ये हिदायत की कोई हवाले से जो है वो इंतजामात में पूरी तरह जो है असिस्टेंट करें, अमन अमान की सूरत को काबू में रखा जाए और तमाम तरह जो मामलात हैं उसको ठीक रखा जाए। दोस्त वज़ारी ने अदालत में पेश होकर ये बताया कि आइन के तहत वो इलेक्शन करवा सकते हैं जब स्पीकर, क्योंकि खुद वज़ीर आला के उम्मीदवार हैं, इसलिए उनका ही इख्तियार है कि वो कर सके और स्पीकर को ये इख्तियार भी हासिल नहीं कि वो इनके इख्तियारात तलब कर सके। वो तहरीक इंसाफ के डिप्टी स्पीकर है और उनकी जमातें ही उन पर अदम एतमाद किया हुआ है। काफी के वकील का ये कह रहा था कि हाई कोर्ट में जो है वो निजी होटल में असम्बली मेंबरान का गैर कानूनी और वहाँ वोटिंग करवा कर हमजा शहबाज को वज़ीर आला मुंतखब करवाया गया। वज़ीर हमजा शहबाज जो है वो मुतवाज़ी हुकूमत बनाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मरियम नवाज भी उस इजलास में आई और वहाँ आकर उन्होंने मुबारकबाद दी, जबकि आज़म नज़ीर तारक जो हमजा शहबाज के वकील हैं उनका ये कहना था कि वो एक सियासी अकट था, कोई इजलास नहीं था और वहाँ कोई जो है वो इंतखाब नहीं हुआ। इस मामले पर जो है 2 रुकनी बेंच इस वक्त समाअत कर रहा है और अब जो है वो मुख्तलिफ वकील अपने दलाइल दे रहे हैं। अली जफर और परवेज लाई के वकील अपने दलाइल मुकम्मल कर चुके हैं। जी आगाह कर रहे थे अब आबिद खान, शुक्रिया। पंजाब में नए वज़ीर आला का इंतखाब। हुकूमती इत्तेहादी उम्मीदवार चौधरी परवेज़ इलाही आज शो ऑफ पावर करेंगे, अपने हलीफों के एजाज़ में इफ्तार डिनर देंगे। परवेज़ इलाही ने हुकूमती इत्तेहाद के 189 अरकान असम्बली की हिमायत हासिल होने का दावा किया है। हुकूमती उम्मीदवार चौधरी परवेज़ इलाही ने रात गए तक अरकान असम्बली से मुलाकातें की। तर्जुमान चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा कि नून लीग के बेशतर नाराज़ अरकान भी राब्ते में हैं। लीगी अरकान ने अपने हलकों में मुनहरिफ अरकान की आमद पर राब्ते किए। लीगी अरकान आइंदा इंतखाबात के लिए टिकट का हुसूल यकीनी चाहते हैं। वफाकी काबीना की तश्कील का मामला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इत्तेहादियों को आज अफ्तार डिनर पर मदऊ कर लिया, जहां इत्तेहादी रहनुमाओं से वफाकी काबीना की तश्कील पर मुशावरत होगी। पीपल्स पार्टी की जानिब से काबीना में शमूलियत से मुताल्लिक़ फैसले में ताख़ीर हो रही है। इस बात का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि आज काबीना के नामों को हतमी शक्ल दे दी जाएगी। पीपल्स पार्टी का वफाकी हुकूमत का हिस्सा बनने का फैसला। ज़राए के मुताबिक जरदारी हाउस में आज हतमी मुशावरत होगी। पीपल्स पार्टी को वफाकी हुकूमत में भरपूर नुमाइंदगी देने का फैसला कर लिया गया। स्पीकर कौमी असम्बली, सेनेट चेयरमैन का ओहदा इत्तफाक़ राय से PP को दिया जाएगा। सदर पाकिस्तान का ओहदा भी इत्तफाक़ राय से पीपल्स पार्टी को दिया जाएगा। 9 से ज़ायद वफाकी वज़रा को काबीना में शामिल किया जाएगा। मुशावरत के बाद वफाकी काबीना में नामों का ऐलान किया जाएगा। राजा परवेज़ अशरफ स्पीकर कौमी असम्बली के लिए मुतवक्के उम्मीदवार हैं। सेनेट चेयरमैन के लिए मुतवक्के उम्मीदवार यूसुफ रज़ा गिलानी हो सकते हैं। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि तर्जुमान पाक अफवाज मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा है कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में पाक फ़ौज ने भरपूर मौक़िफ़ पेश किया है। एलामिया में साजिश का जिक्र नहीं। डी मार्च सिर्फ साजिश पर नहीं होते, गैर सिफारती ज़बान मुदाखलत के मुतरादिफ है। फ़ौज ने नहीं, साबिक़ वज़ीर आज़म ने फ़ौज से रब्ता किया था। डेड लॉक है, बीच बचाव कराएं। अस्करी क़यादत का मौक़िफ़ नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग में भरपूर तरीके से दे दिया गया। कॉन्स्पिरेसी का लफ्ज़ है क्या उस एलामिया? मेरा नहीं क्या। डिमार्च सिर्फ साजिश पे तो नहीं दिए जाते, कई रीजंस होते हैं। एलामिया में लिखा हुआ है कि अनडिप्लोमेटिक लैंग्वेज यूज़ की गई है। जो बातचीत की गई है वो इंटरफेरेंस के मुतरादिफ। प्राइम मिनिस्टर साहब से एक इंटरव्यू में किसी ने ये पूछा था कि अगर आपसे ये मांगे जाएं तो आप, उन्होंने कहा था कि एब्सोल्युटली नॉट, एब्सोल्युटली नॉट, एब्सोल्युटली नॉट। अगर मांगे जाते अड्डे तो फौज का भी यही मौक़िफ़ होता। उन्होंने मांगे भी नहीं। फौजी अड्डों का किसी लेवल पे मुतालबा भी नहीं किया गया। ऑप्शंस एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से नहीं रखी गई थी। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से वफाकी स्टाफ को अप्रोच किया गया था जब ये डेडलॉक बरकरार था, कोई बीच बचाव की बात करें। आर्मी चीफ और DGI साहिब भी गए PM ऑफिस। वहीं पे ये 3 सिनेरियोज डिस्कस हुए। नो कॉन्फिडेंस मोशन, प्राइम मिनिस्टर साहब रिजाइन कर दें। ऑपोजिशन नो कॉन्फिडेंस मोशन वापस ले ले। प्राइम मिनिस्टर साहब असेंबली डिसॉल्व करके फ्रेश इलेक्शंस की तरफ चले। तीसरी ऑप्शन जो थी, वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि जी ये दिस इज एक्सेप्टेबल, ये आप हमारे बिहाफ पे उनसे बात करें। वफाकी स्टाफ ने फिर उस वक्त जो अपोजिशन थी PDM उनके पास लेके गए। उन्होंने कहा कि हम इस तरह का कोई कदम अब नहीं करेंगे। कोई ऑप्शन एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ना दिया गया ना हमने रखा।
امریکہ نے پاک فوج کے ترجمان کے بیان کی تائید کر دی۔ پریس کانفرنس کے دوران ARY نیوز کے نمائندے جہاں زیب علی کے سوال پر امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ ہم پاک فوج کے ترجمان کے بیان سے اتفاق کرتے ہیں۔ نیڈ پرائس کا یہ بھی کہنا تھا ہم شہباز شریف اور ان کی حکومت کے ساتھ مل کر کام کرنے کے منتظر ہیں۔ Military spokesperson said that they had no evidence to suggest the United States had threatened or was involved in the conspiracy to seek the ouster of Imran Khan's government. Your thoughts and comment on this statement? We would agree with it. Our message has been clear and consistent on this. There is no truth whatsoever to the allegations that have been put forward. We support the peaceful upholding of constitutional and democratic principles, including respect for human rights. We do not support, whether it's in Pakistan or anywhere else around the world, one political party over another. We support broader principles, including the rule of law and equal justice under the law. Regarding the selection of Prime Minister Shehbaz Sharif, for almost 75 years, the relationship between the United States and Pakistan has been a vital one. We look forward to continuing that work with Pakistan's government to promote peace and prosperity in Pakistan and the broader region. And in that spirit, we've congratulated Prime Minister Shehbaz Sharif on his election by the Pakistani parliament, and we look forward to working with him and his government. پاکستان میں غیر ملکی مداخلت کی گئی، ترجمان پاک فوج نے تصدیق کر دی۔ آصف علی زرداری، بلاول زرداری، مریم نواز، فضل الرحمان اور شاہد خاقان عباسی کی جانب سے خط کو جھوٹا قرار دینے کی تردید ہو گئی۔ عمران خان سچے ثابت ہوئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا تھا مداخلت ثابت ہوئی تو وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ میں الزامات نہیں لگا رہا، میرے پاس یہ خط ہے، ہمیں دھمکی دی گئی ہے۔ عمران خان کا پاکستان کے اندرونی معاملات میں غیر ملکی مداخلت کا دعویٰ۔ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کونسل نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ پاکستان کی یہ جو نو کانفیڈنس موشن تھی اس میں سے بیرون ملکی انٹرفیرنس تھی۔ ترجمان پاک فوج نے غیر ملکی مداخلت کی تصدیق کر دی۔ جس طرح اس اعلامیے میں لکھا ہوا ہے کہ ان ڈپلومیٹک لینگویج یوز کی گئی ہے، اس اعلامیے میں لکھا ہوا ہے کہ جو بات چیت کی گئی ہے وہ انٹرفیرنس کے مترادف ہے۔ مگر عمران خان کے مخالفین تو خط کے وجود سے ہی انکاری تھے۔ آصف زرداری ہو یا بلاول زرداری، مریم نواز، فضل الرحمان یا شاہد خاقان عباسی، سب ہی عمران خان کو جھوٹا قرار دے رہے تھے۔ سب کی ایک ہی رٹ تھی کہ خط جعلی ہے۔ یہ خط خان صاحب کے ایک وزیر نے خود لکھوایا ہے کسی ایمبیسڈر سے۔ یہ خط نہ تھا نہ ہے، یہ ایک ڈرامہ تھا۔ خط آیا ہے پھر دھمکیاں دی، کسی نے دھمکی نہیں دی، خط ہے نہیں، ایک تماشا ہے۔ شہباز شریف نے کہا تھا کہ اگر غیر ملکی مداخلت کے ثبوت ملے تو وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، وزیر اعظم کی کرسی چھوڑ دیں گے۔ واقعی وہ ثبوت دیں گے کہ یہ مداخلت ہے غیر ملکی، پاکستان کے خلاف ہے، تو میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں گا۔ ترجمان پاک فوج نے تو پاکستان کے اندرونی معاملات میں غیر ملکی مداخلت کی تصدیق کر دی۔ جس طرح اس اعلامیے میں لکھا ہوا ہے کہ ان ڈپلومیٹک لینگویج یوز کی گئی ہے، اس اعلامیے میں لکھا ہوا ہے کہ جو بات چیت کی گئی ہے وہ انٹرفیرنس کے مترادف ہے۔ قوم سوال کرتی ہے، ثبوت حاضر ہے، کیا شہباز شریف عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ سازش تیار تھی، اسی لیے مداخلت کی گئی۔ قومی سلامتی کمیٹی میں بھی حکومت کی تبدیلی کے لیے سازش پر بات ہوئی تھی۔ رہنما PTI شیری مزاری کی پروگرام پاور پلے میں گفتگو، کہا سپریم کورٹ جوڈیشل کمیشن بنائے۔ ڈونلڈ لو نے واضح دھمکی دی، عمران خان کو نہ ہٹایا تو سبق سکھائیں گے۔ کیوں ہوئی؟ کیونکہ کنسپریسی پہلے بنی ہوئی تھی۔ سی میں سازش کا لفظ استعمال ہوا تھا کسی ڈسکشن میں بالکل بات ہوئی تھی۔ Now I'm quoting. Prime Minister Imran Khan remains in office, then Prime Minister Imran Khan will be isolated from the US and we will take the issue head on. Head on words ہے یہ ڈونلڈ لو کے ورڈز ہیں۔ یہ مداخلت تو نہیں، یہ تو دھمکی نہیں۔ جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ ہو رہا ہے، جوڈیشل کمیشن ابھی تک تو بنا نہیں۔ کیوں نہیں اس کو سو موٹو اس پہ کچھ کر رہے؟ اور پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما شیری رحمان یہ کہتی ہیں کہ ذمہ دار عہدیدار نے واضح کر دیا کہ کوئی سازش نہیں ہوئی۔ DG ISPR کی پریس کانفرنس نے بہت سی باتوں کو بے نقاب کیا۔ بہت ساری باتوں کو بے نقاب کیا گیا DG ISPR کی پریس کانفرنس میں، اس کا ہم بالکل خیر مقدم کرتے ہیں۔ سازش آپ نے سب نے دیکھ لیا،
وہ سازش بے نقاب ہو گئی. کل ساری بات سامنے آ گئی کہ جن حساس اداروں نے ذمہ دار عہدیداروں نے یہ دیکھا ہے انہوں نے ساری بات واضح کر دی کہ کوئی عالمی سازش نہیں تھی. ٹی آئی اس پاکستان کو، پاکستان کے ریاستی امور کو بند گلی میں ڈالنے کی کوشش ہو رہی ہے. جلوسوں میں بہت سارے لوگ جو اخبار تک رسائی نہ رکھیں کو قائل کیا جا رہا ہے کہ جی ہم ملک سے وفادار ہیں، باقی سب غدار ہیں. شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے تہنیتی پیغامات. وزیر اعظم نے کہا کہ شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. پاک سعودی تعلقات خصوصی اور غیر معمولی اعتماد کے حامل ہیں. مشترکہ ویژن پورا کرنے کے لیے مل کر کام کرنے کے لیے پرعزم ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین ایف بی آر ڈاکٹر محمد اشفاق کی ملاقات. وزیر اعظم نے ایف بی آر سے ٹیکس محصولات سے متعلق مکمل رپورٹ طلب کر لی. چیئرمین نے وزیر اعظم کو موجودہ ٹیکس محصولات کی صورتحال پر بریفنگ دی. ایف بی آر کی کارکردگی پر وزیر اعظم کو تفصیلی بریفنگ دی گئی. پی ٹی آئی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کے گھروں پر چھاپوں کے خلاف درخواست. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کو چھاپے مارنے اور ہراساں کرنے سے روک دیا. چیف جسٹس نے ڈی جی ایف آئی اے کو حکم دیا کہ کسی افسر کو ملاقات کے لیے مقرر کیا جائے. سماعت کے دوران چیف جسٹس نے ریمارکس دیے تنقید کا حق ہر ایک کو ہے مگر ہر چیز کا طریقہ کار ہوتا ہے. تمام سیاسی جماعتیں قابل احترام ہیں. اس سے پہلے پی ٹی آئی کے وکیل فیصل چودھری نے اپنے دلائل میں کہا کہ حکمران جماعت کے ایما پر سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کے گھروں پر غیر قانونی چھاپے مارے جا رہے ہیں، ہراساں کیا جا رہا ہے. ہم کسی بھی ادارے پر حملوں کو سپورٹ نہیں کرتے. کسی پر الزام ہے تو پہلے انکوائری پھر چھاپا یا گرفتاری کریں. اور فیصل جاوید یہ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ کچھ ہفتوں بعد عمران خان پھر وزیر اعظم کا حلف اٹھائیں گے. امپورٹڈ حکومت نامنظور، قوم کی آواز، فوری انتخابات. آپ کو بتائیں کہ فیصل جاوید یہ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ کچھ ہفتوں کے بعد عمران خان پھر وزیر اعظم کا حلف اٹھائیں گے. اسد عمر کہتے ہیں انشاءاللہ کل کراچی میں نئی تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے. یہ جدوجہد اب سیاسی پارٹی نہیں بلکہ حقیقی طور پر آزاد قوم کے لیے ہے. عمران خان کی خواہش ہے زیادہ سے زیادہ لوگ قومی پرچم لے کر آئیں. اور کراچی کے باغ جناح میں پی ٹی آئی کے کل ہونے والے جلسے کے حوالے سے تیاریاں جاری ہیں. اس حوالے سے مزید جانیں گے باغ جناح میں موجود ہمارے نمائندے فیض اللہ خان سے. جی فیض اللہ، آگاہ کیجیے. تحریک انصاف کراچی میں ہونے والے اپنے تاریخی جلسے کے لیے بھرپور تیاریاں کر رہی ہے. باغ جناح میں ہم موجود ہیں. مزار قائد کے سامنے اسٹیج ہے جو کئی کنٹینرز کی مدد سے بنایا گیا ہے اور یہاں پر ایک بڑی اسکرین بھی نصب کی جا رہی ہے. لائٹنگ کا انتظام کیا جا رہا ہے. جس پورشن میں ہم کھڑے ہیں یہ خواتین کے لیے مختص کیا گیا ہے اور اسے مردوں کے پورشن سے الگ کرنے کے لیے یہاں پر ایک یہ باڑ لگا دی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو پچھلا حصہ ہے وہ مردوں کے لیے رکھا گیا ہے اور اس گراؤنڈ کے آخر تک وہ جگہ رکھی گئی ہے. باغ جناح کے اطراف میں جتنی بھی سڑکیں ہیں وہاں آپ جائیں تو وہاں پر بڑے بڑے مائک لگا دیے گئے ہیں. عمران خان سابق وزیر اعظم ہیں، وہ ہفتے کے روز 4 بجے کراچی پہنچیں گے. شوکت خانم ہاسپٹل کی فنڈ ریزنگ کی تقریب میں شرکت کریں گے اور اس کے بعد رات میں پھر وہ باغ جناح پہنچیں گے. 9 بجے کا وقت دیا گیا ہے. خاصا جوش و خروش ہے پی ٹی آئی کے کارکنوں میں اور انہیں توقع ہے کہ کراچی ایک بار پھر ثابت کرے گا کہ وہ اپنے کپتان عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. ہوشیار خبردار، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے کی تجویز. 16 اپریل سے اوگرا نے قیمتوں میں اضافے کی تجویز پیٹرولیم ڈویژن کو ارسال کر دی. ذرائع نے بتایا ہے کہ تجویز 70% جی ایس ٹی اور 30 روپے فی لیٹر لیوی کی بنیاد پر بھیجی گئی ہے. پیٹرول اور ڈیزل پر لیوی 30 روپے اور جی ایس ٹی 17% ہے. فل لیوی اور ٹیکسوں کی بنیاد پر پیٹرول فی لیٹر 83.5 روپے مہنگا کرنے کی تجویز ہے. ڈیزل کی قیمت میں 119 روپے فی لیٹر اضافے کی تجویز ہے جبکہ موجودہ ٹیکس شرح کے حساب سے پیٹرول فی لیٹر 21 روپے 53 پیسے لیٹر مہنگا کرنے کی تجویز دی گئی ہے. موجودہ ٹیکس شرح پر ڈیزل 51 روپے 30 پیسے لیٹر مہنگا کرنے کی تجویز ہے. حتمی فیصلہ وزارت خزانہ وزیر اعظم کی مشاورت سے کرے گی.
مریم اورنگزیب نے احساس پروگرام اور پناہگاہیں بند کرنے کی خبروں کو جھوٹ قرار دے دیا. کہتی ہیں کہ شہباز شریف نے واضح کیا کہ عوامی خدمت کے منصوبے جاری رہیں گے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جاری رہے گا, اسے مزید توسیع نہیں دی جائے گی. وزیر اعظم نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو تعلیم کا ذریعہ بنانے کا فیصلہ کیا. عوام کی بھلائی کے ہر منصوبے کو مزید بہتر بنائیں گے. صحت کارڈ اسی طرح چلتا رہے گا, اسے بھی مزید بہتر بنائیں گے. یہ جھوٹ وہ پھیلا رہے ہیں جنہیں کنٹینر پر جھوٹ بولنے کی عادت ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آج ملک میں ایک منتخب وزیر اعظم ہے. منتخب وزیر اعظم عوام کا دکھ, درد اور احساس رکھتا ہے. آج ایسا وزیر اعظم ہے جو سلامتی ایشوز کو سیاست کے لیے استعمال نہیں کرتا. چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا کہنا ہے کہ مولانا شیرانی کے خیر سگالی کے جذبات کا خیر مقدم کرتا ہوں. اللہ کے سامنے جھکنے والوں کو غلام بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. اقتدار کی بجائے اقدار اور قومی آزادی و خود مختاری کا تحفظ اہم ہے. کٹ پتلیوں کو قوم پر غلامی کی تاریکیاں طاری کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. اہل مذہب و دانش آگے بڑھیں اور اپنا فریضہ انجام دیں. ان خیالات کا اظہار چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے مولانا محمد خان شیرانی سے ملاقات کے دوران کیا. محمد خان شیرانی نے کہا کہ اسلام فوبیا کے انسداد کے لیے عمران خان کی خدمات غیر معمولی ہیں. تصور ریاست مدینہ اس کے قیام کے لیے کوششوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی سینئر صحافیوں سے گفتگو. عمران خان کو حق ہے جلد سے جلوس کریں. وزیر اعظم شہباز شریف انتشار اور بدامنی کی طرف نہیں جانا چاہیے. اظہر فاروق بتائیے گا مزید کیا کہنا تھا شہباز شریف کا. جی, وزیر اعظم شہباز شریف نے سینئر صحافیوں سے گفتگو کی ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کو یہ حق ہے کہ وہ جلد سے جلوس کریں, تاہم انتشار کی اجازت اور بدامنی کی اجازت نہیں دی جا سکتی اور نہ ہی اس طرف جانا چاہیے. انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت کسی کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہیں کرے گی, تاہم قانون اپنا راستہ لے گا. وزیر اعظم نے اس موقع پر یہ بھی کہا کہ اس وقت ملک کی معاشی حالت انتہائی ابتر ہے اور IMF کی جو شرائط ہے وہ بھی سخت ہے, مگر ان کے پاس جانا پڑے گا کیونکہ اس کے بغیر اب کوئی چارہ نہیں ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ سابق حکومت کے جو منصوبے ہیں بالخصوص لنگر خانے اور دوسرے منصوبے ان کو جاری رکھا جائے گا, ان کو کسی صورت بند نہیں کیا جائے گا. وزیر اعظم کا یہ بھی کہنا تھا کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ ماضی میں جو کارخانے بند تھے وہ بد انتظامی اور خام تیل نہ ملنے کی وجہ سے بند ہوئے اور حکومت کی کوشش ہے کہ ان کو مزید بہتر بنائے. انہوں نے کہا کہ نیشنل سیکورٹی کونسل کے اجلاس جلد بلا رہے ہیں, اس میں سابق سفیر کو بلایا جائے گا تاکہ اس مسئلے کے حوالے سے تمام حقائق سب کے سامنے آئے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ استعفے دینا پیپلز پارٹی کے ارکان کا حق ہے, تاہم موجودہ ایوان جو ہے وہ اپنا کام کرتا رہے گا. اس موقع پر انہوں نے الزام لگایا وزیر اعظم نے کہ عمران خان کو جو 8 کروڑ کی جو گھڑی ملی تھی انہوں نے وہ فروخت کر دی ہے. تاہم ان کا یہ کہنا تھا کہ احتساب کے نام پر کسی کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہیں ہوگی, لیکن قانون جو ہے وہ اپنا راستہ لے گا. اظہر فاروق آگاہ کرے تھے آپ, شکریہ. لاہور میں پاک فوج کے افسر پر تشدد کا واقعہ. نون لیگ کے رہنما سلمان رفیق اور ان کے دوست حافظ نعمان کو دفعہ 109 کے تحت گرفتار کر لیا گیا. پولیس کے مطابق مقدمہ 7 نامعلوم ملزمان کے خلاف درج کیا گیا تھا. 4 گارڈز کو گزشتہ شام ہی گرفتار کر لیا گیا تھا. کیس میں اب تک گرفتار ملزمان کی تعداد 6 ہو گئی. حارث صاحب ہمارے بھائیاں چھوٹے, ان کے اور ان کے اہل خانہ ظاہر ہمدردی کرتے ہیں. منتیں ترلے نہ آئے کام. لیگی رہنما سلمان رفیق اور حافظ نعمان ہو گئے گرفتار. حارث صاحب ہمارے بھائیاں چھوٹے, ان کے اور ان کے اہل خانہ ظاہر ہمدردی کرتے ہیں اور میں کسی خوف کی بنیاد پر نہیں کر رہا. لاہور میں پاک فوج کے حاضر سروس افسر پر تشدد کا کیس. مدعی نے مقدمے میں سلمان رفیق اور حافظ نعمان کو نامزد کیا تھا. مدعی مقدمہ کے مطابق سلمان رفیق اور حافظ نعمان کی اماں پر تشدد کا نشانہ بنایا گیا. مالکان کی اماں کے بغیر ملازمین تشدد نہیں کر سکتے. گرفتاری سے پہلے سلمان رفیق اور حافظ نعمان نے پریس کانفرنس میں خوب منتیں بھی کی. خود کو معاملے سے دور رکھنے کا بھی کہا. جو بھی ہمارے ساتھ 2 ساتھی تھے, جو 4 لوگ تھے, وہ ہم نے پولیس کے حوالے کر دیا, گاڑی بھی حوالے کر دی. ہماری موجودگی کے اندر کوئی واقعہ ہوا ہے تو ہم سے آپ جو چاہیں جناب تفتیش کر لیں. خواجہ سلمان رفیق نے معاملے کا رخ موڑنے کی بھی کوشش کی. بولے سوشل میڈیا پر پی ٹی آئی والے ہمارے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں, وہی عدلیہ کے خلاف ٹرینڈ چلا رہے ہیں. سوشل میڈیا پہ مجھے نام لینا پڑے گا تحریک انصاف کا. اگر چند دن پہلے ایک ٹرینڈ چلایا گیا اداروں کے حوالے سے, اعلیٰ عدالتوں کے حوالے سے. پولیس نے مقدمہ درج کر کے پہلے سے گرفتار ملزمان کا ریمانڈ لے لیا ہے. اور میجر حارث کے وکیل بیرسٹر علی اشفاق کہتے ہیں کہ میجر حارث شدید زخمی ہیں اور ان کے والد سلمان رفیق اور حافظ نعمان کو واقعے سے پہلے جانتے نہیں تھے.
راشد صاحب جو ہیں وہ میجر حارث کے والد ہیں، اس کیس کے کمپلیننٹ ہیں، اور اب تک جتنی ہمیں معلومات اکٹھی ہوئی ہیں، چونکہ میجر حارث آپ کو پتہ ہے جس طرح بیڈلی ان کو جو ہے وہ انجر کیا گیا ہے، ٹارچر کیا گیا ہے اور تھریش کیا گیا ہے، اس میں وہ سب کانشیس تھے، سی ایم ایچ میں جو ہے وہ ایڈمٹڈ ہیں، ان کی حالت جو ہے وہ بہتر نہیں تھی، لیکن اب ذرا قدرے بہتر ہونے پہ انہوں نے تمام تفصیلات اپنے والد صاحب کو زیادہ بہتر طریقے سے جو ہے بتائی ہیں، جس کی روشنی میں ہم نے بھی ایک سپلیمنٹری سٹیٹمنٹ فائل کی ہے، تتمہ بیان، جس میں کہ ہم نے اس مقدمے میں خواجہ سلمان رفیق صاحب اور حافظ محمد نعمان صاحب کو نامزد کیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔